अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? अल्लाह ताला आपको जहाँ भी आप रहें अपनी अमान में रखे। बात करते हैं जी कि ये जंग शुरू तो कर दी है अमेरिका इसराइल ने, लेकिन इसका खात्मा किसने करना है? ये कैसे ख़त्म होगी? क्या डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया और नेतन्याहू एडमिनिस्ट्रेशन के दरमियान इख्तलाफात शुरू हो गए हैं? वेल, इसका तज़किरा शुरू हो गया है। ये कैसे इख्तलाफात हैं और ये किस वजह से इख्तलाफात हो गए हैं? और आखिरी बात ये कि ये नेतन्याहू भागा हुआ कहाँ है? कहाँ हैं इसराइली कमांडर्स? इसराइल पर अटैक हो रहे हैं, अब तो हिज़्बुल्लाह ने भी शुरू कर दिया है, ईरान बहुत लीथल अटैक कर रहा है। कहाँ चले गए हैं ये सारे? पाकिस्तान की भी जंग हुई थी भारत के साथ। हर रोज़ हमारे ऑफ़िसर्स बैठा करते थे वर्दी पहनकर, लोग हमारे बैठते थे, वज़ीर बैठते थे, वर्ल्ड प्रेस बैठता था, उसको ब्रीफ़ करते थे, बताते थे कि ये इंडिया ने किया, ये हमने किया है। तो ये कहाँ सारे भाग गए हैं? ये सारी की सारी ये जो आप 2 कौमों के मिज़ाजों का फ़र्क देखें, मिज़ाज का फ़र्क देखें, यानी गज़ा पे जब कुछ अटैक आता था या लबनान पर अटैक आता था, तो वहाँ तो ईरान पे भी हम देख रहे हैं कि जब अटैक आते हैं तो वो तो दुनिया को बताते हैं ना कि ये अटैक हुआ, ये हुआ। इसराइल ये काम क्यों नहीं कर रहा? वो छुपा क्यों रहा है? हलाकतों को छुपा क्यों क्यों नहीं बता रहा दुनिया को कि ये हमारा नुकसान हो गया है? बहुत सख्त सेंसरशिप है, इसकी वजह क्या है? करते हैं बात। देखिए, पहली बात तो ये है कि जहाँ तक रही बात जंग ख़त्म करने की, उसके इशारे अब ज़ाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप दे चुका है और इत्तलात ये भी हैं कि ईरान से राब्ता हुआ है। अब वो कह रहे हैं कि हम इस तरह तो जंग और बात यानी ईरानियों का कहना ये है कि ऐसा नहीं है कि आप जब दिल चाहे आप जंग शुरू कर दें, हमारी आप आके ठुकाई कर दें, हम भी यानी जवाब दें और उसके बाद आप ये कहें कि सीज़फायर हो गया और हम वापस जा रहे हैं, अब ये नहीं होगा। अब ज़ाहिर है कि ईरानी सदर का बयान आ गया है कि हम आपसे यानी तावान का भी उन्होंने कहा है, तावान भी लेंगे, मुस्तक़बिल की आप गारंटी देंगे, पाबंदियाँ भी सारी की सारी हटाएँगे, तो फिर जंग खत्म होगी, इस तरह नहीं होगी। यानी अब ईरानी कह रहे हैं कि जंग इस तरह खत्म नहीं होगी। कंबल जो है वो जान नहीं छोड़ा। अच्छा, अब ये इख्तिलाफ़ात की मैं क्यों बात कर रहा हूँ? जैरेड कुश्नर जो डोनाल्ड ट्रंप का दामाद है और स्टीव विटकॉफ़ ये जो मिडल ईस्ट के लिए नुमाइंदा ख़ुसूसी है, ये दोनों के दोनों इंतहाई करीबी डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी सदर जो हैं, उनके बहुत करीबी साथी हैं। और ये वो लोग थे जिन्होंने ये जो गुज़श्ता ये जो एक्सचेंज ऑफ प्रिजनर्स गाज़ा का जो ये बंद हुई थी जंग बंदी, इसमें इन दोनों का बड़ा किरदार रहा था। उसके बाद ये जो अब्राहम अकॉर्ड उससे पहले डिज़ाइन हुआ था, ये जैरेड कुश्नर उसका आर्किटेक्ट था, इस ये और इसके साथी। इन दोनों ने 10 मार्च को तेल अवीव इनकी एक मुलाकात शेड्यूल थी बेंजामिन नेतन्याहू से। 10 मार्च को इन्होंने लैंड करना था तेल अवीव में। ये मुलाकात कैंसिल हो गई है और ये मुलाकात कैंसिल अमेरिका की तरफ से हुई है। यानी कि वो अब उससे मिलने के लिए दोनों नहीं आए और इसकी जो वजह बताई जा रही है वो ये वजह बताई जा रही है कि डोनाल्ड ट्रंप का ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो रहा है क्योंकि उसको ये बताया गया था कि ये 2 या 3 दिनों में जंग ख़त्म हो जाएगी। हम जिस वक्त ईरानी रजीम को टारगेट करेंगे, सुप्रीम लीडर को ख़त्म कर देंगे तो लोग बाहर आ जाएंगे और तख्ता उलट देंगे। वो तो नहीं हुआ और तकरीबन $1 अरब रोज़ाना का अमेरिका को खर्चा पड़ रहा है। कांग्रेस से उसकी यानी मंजूरी ली नहीं गई और डोनाल्ड ट्रंप अनपॉपुलैरिटी में नया रिकॉर्ड उसने कायम कर दिया। 90% अमेरिकन पब्लिक तकरीबन हर पोल के मुताबिक इस जंग के खिलाफ है। नतीजा ये कि डोनाल्ड ट्रंप जहाँ जा रहा है उसको एम्बैरेसमेंट हो रही है, नतीजे उसके मर्जी के नहीं निकल रहे, ऑयल की प्राइसेस बहुत ऊपर जा रही हैं, उसका अलायंस जो है वो टूट फूट का शिकार हो गया है। अब वो कह रहा है कि अच्छा बस ये जंग खत्म हो जाएगी तो मैं आइंदा नहीं करूंगा। जंग जान छोड़ने का नाम नहीं ले रही। यहां से आके उसके और अच्छा दूसरी बात ही कि इनके जो अहदाफ थे ईरान में, इन दोनों के थे तो इत्तेहादी अहदाफ इनके मुख्तलिफ हो गए हैं दौरान जंग। डोनाल्ड ट्रंप यानी अमेरिका का जो मकसद था ईरान पर अटैक करने का वो था कि इनकी जो रजीम चेंज, एक तो हम सुप्रीम लीडर का खात्मा करेंगे, दूसरा इनकी जो मिसाइल बनाने की कैपेसिटी है उसको ख़त्म करेंगे और न्यूक्लियर जहां जहां रह गया उसको हम ख़त्म कर देंगे। ये था अमेरिकन टारगेट। इस वजह से डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका को ईरान इस जंग में लेकर आया था। इसराइल का ये टारगेट नहीं था। उन्होंने आईआरजीसी, इनकलाबी गार्ड्स, वो सारा डिसमेंटल करना था, ऑयल रिफाइनरी खत्म करनी थी, कंप्लीट इरेडिकेशन ऑफ द स्टेट और उसके सिविल वॉर खड़ी करके उसके हिस्से करने थे। यानी बहुत आगे इसराइल के जो गोल्स हैं ईरान के हवाले से बहुत आगे थे। यहां पे आके अमेरिकन और इसराइली इंटरेस्ट जो है वो अब अलहदा होता दिखाई दे रहा है और डोनाल्ड ट्रंप जो है, जैसा मैंने गुजारिश की कि ये जो मुलाकात कैंसिल हुई है 10 मार्च की शेड्यूल मुलाकात इन दोनों की, जो यहां से पता चल रहा है कि अब ये खराबी ये यानी एक क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की एक मिजाज है, वो फेलियर उठाने का, नाकामी यतीम होती है। डोनाल्ड ट्रंप ये नाकामी क्यों उठाए जी? नहीं, उसकी एक हिस्ट्री है ना एक आदमी की, आप देखें उठा के। तो वो अब ये नाकामी जो है वो नाकामी, पहले उसने कुछ और लोगों का नाम लिया कि इन लोगों ने मुझे फंसाया है। अब आगे अगर उसके सर पे आ पड़ी तो वो बिल्कुल डाल देगा कि ये मुझे इसने फंसाया है, यानी इसराइली वज़ीर आज़म पे डाल देगा और वो ही इज़ वेरी मैड अबाउट इट। तो इन दोनों के इख्तलाफात ठीक दौरान जंग ये जो सामने आ रहे हैं,
اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ کیا امریکہ انڈیپینڈنٹلی کوئی ڈیل کر کے نکلنا چاہے گا؟ تو پھر پیچھے اسرائیل کا کیا بنے گا؟ تو یہ کمپلیکیشنز اب ظاہر ہے کہ پیدا ہو رہی ہیں. پاکستان کی میں دوبارہ سے گزارش کروں گا کہ اس وقت بھی شہباز شریف جو ہیں سعودی عربیہ، اسحاق ڈار صاحب یہ لوگ چند گھنٹوں کے لیے گئے ہیں، اور یہ چند گھنٹوں کے لیے سعودی عرب جانا MBS سے ملنے کے لیے، محمد بن سلمان سے ملنے کے لیے، یہ بڑی سادہ سی بات بتاتی ہے کہ اس وقت کسی طرح کی ٹیلی کمیونیکیشن پر اعتماد نہیں کیا جا رہا. نہ فون پر بات ہو رہی ہے، نہ ہی کسی اور ذریعے سے بات ہو رہی ہے. حتیٰ کہ جو سیکیور لائنز ہیں، ڈپلومیٹک چینلز، ان پہ بھی اعتماد نہیں کیا جا رہا. اور یہ وہ گفتگو ہے جو آمنے سامنے بیٹھ کے کی جائے گی. پاکستان اپنے جتنی بھی کیپیسٹی ہے وہ زیادہ سے زیادہ کوشش کر رہا ہے. سعودیوں کو مینلی دیکھیے جی، جا کے پاکستان یہی کہہ سکتا ہے نا کہ صبر سے کام لیں. ایرانیوں کے ساتھ بہت بری ہوئی ہے، صبر سے کام لیں. اس کو ابھی رد عمل، یعنی اس کو ابھی روکا جائے. ظاہر ہے کہ ایران کے ساتھ بھی پاکستان مستقل رابطے میں ہے. تصدیق ایرانی وزیر خارجہ کر رہا ہے، ایرانی وزیر اعظم، اپنا ایرانی پریزیڈنٹ، ان کی طرف سے آفیشیل یعنی تصدیق ہو رہی ہے کہ روس اور پاکستان یہ دو ملک ہیں جن سے وہ رابطے میں ہیں، ایرانی آفیشلز، اور وہ گفتگو کر رہے ہیں. یہ جو شرائط آئی ہیں ایران کی کہ ان شرائط پہ جنگ بندی ہوگی، وہ تبھی سامنے آئی ہے نا. تو یہ ایک غیر معمولی بات ہے کہ روس جیسے بڑی طاقت کے ساتھ پاکستان کا بریکٹ ہو جانا اس کانفلکٹ کو ختم کرنے کے لیے یہ بہت بڑا اعزاز ہے. اور نیتن یاہو جس طرح سے بھاگا ہوا ہے، اسرائیل میں جو تباہی ہو رہی ہے، اس کا حساب کس نے دینا ہے؟ تل اویو کے مرکز میں وہاں ایک ڈیونچی اسٹریٹ ہے جو کہ عام طور پہ میپس پہ نظر نہیں آتی، جو ان کا جہاں پہ سینٹرل کمانڈ بیٹھتی ہے، وہاں پہ ان کے زیر زمین بنکر انہوں نے بنا رکھے ہیں بہت بڑے. وہ بنکر کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ اگر اوپر سب کچھ بھی ختم ہو جائے تو بنکر نیچے یعنی وار مشین چلتی رہے. انہوں نے اپنے ایک سیکیور بنکر بنا رکھا ہے. اطلاعات یہ ہیں کہ ایران نے اس کو بھی بہت نقصان پہنچایا ہے. اسرائیل کے جہاں پہ اسرائیل کی پالیسی کا میں گزارش کر دوں کہ نیوکلیئر ایمبیگوٹی یہ ان کی نیشنل پالیسی ہے اپنے ایٹم بم کے حوالے سے، کہ نہ تو ہم نے اقرار کرنا ہے اور نہ ہم نے انکار کرنا ہے. تو یہ جو پالیسی ہے وہ اب بڑی اس پہ سوالیہ نشان آ گیا ہے، کیونکہ ان کا جو جہاں پہ سٹاک پائل تھا یا جہاں پہ وہ ان کے میزائل تھے، ان سائٹس کو ایران ہٹ کر چکا ہوا ہے. اس کے اثرات آگے جا کے کیا ہوں گے؟ تیل جو ہے اور گیس، اس کی قیمتیں ظاہر ہے کہ پوری دنیا میں اب ہٹ کرنا شروع کریں گی. اور انڈیا میں آپ نے اس کا اثر دیکھا کہ انڈیا نے جو ایرانیوں کے شپ کا جو لوکیشن امریکہ کو دی تھی، جس کے بعد ان کا ایرانیوں کے اس شپ پر حملہ کیا گیا، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایران نے اس تھائی مرچنٹ شپ پر بھی اٹیک کر دیا جو انڈیا کے لیے آئل لے کے جا رہا تھا. اور اب انڈیا میں نریندر مودی کے خلاف ایک بہت بڑی اپوزیشن کھڑی ہو گئی ہے، کیونکہ وہاں پہ اب گیس کے لیے لائن لگنا شروع ہو گئی ہے. وہ علیحدہ سے قیمت دیں گے بھارتی، پوری دنیا اس کی قیمت دے گی. جیسے خبر یہ ہے کہ نارتھ کوریا سے جو تھارڈ وہ جو تباہ کر دیا تھا ایرانیوں نے مڈل ایسٹ میں، اب وہ ساؤتھ کوریا میں جو لگا رکھے ہیں حفاظتی انہوں نے اقدامات، وہ تھارڈ وہاں سے ڈسمینٹل کر کے لے کر آ رہے ہیں مڈل ایسٹ. نیا تو بن نہیں سکتا فوری طور پہ، پہلے میں گزارش کر چکا ہوں. اب اگر ساؤتھ کوریا سے وہ تھارڈ ریڈار اٹھا کے اور پیٹریٹ وہ جو ڈیفنس سسٹم ہے وہاں سے اٹھا کے اگر وہ مڈل ایسٹ جیسا کہ لا رہے ہیں خبر کے مطابق، تو پھر ساؤتھ کوریا کا کیا بنے گا؟ کیونکہ ان کے ساتھ نارتھ کوریا بیٹھا ہوا ہے نیوکلیئر، جو انہیں کھا جائے گا. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کتنی کمپلیکیشن؟ اچھا، میں ویلو ختم کرنے سے پہلے ایک گزارش ضرور کرنا چاہوں گا، اور وہ یہ ہے کہ سنگاپور ایک چھوٹی سی ریاست ہے، خوشحال ہے، دوستی، امن، تجارت، یہ سب اپنی جگہ. لیکن آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ سنگاپور اپنی ایک بہت جدید فوج رکھتا ہے، اور سنگاپور کی آبادی کے لیے ہر نوجوان کے لیے لازم ہے کہ وہ 2 سال کی فوجی تربیت لے. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ یہ ہے دنیا جو سنگاپور نے راستہ اختیار کیا. تو امید ہے کہ اب دبئی ہو، کویت ہو، قطر ہو، متحدہ عرب امارات کے لوگ یہ اب سنگاپور سے کچھ سیکھیں گے، اور ڈیفینیٹلی سیکھیں گے، کیونکہ اب یہ تو ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ ان کی پروٹیکشن کے لیے تو کوئی نہیں آیا، اور جب وقت آیا تو سب اسرائیل کے لیے چلے گئے. اب یہ جنگ ختم ہوگی، کتنا عرصہ لے گی؟ ایران کی ٹرمز پہ ہوگی. پاکستان از ڈوئنگ اٹس بیسٹ، جو بھی وہ کر سکتا ہے. باقی دنیا بھی ظاہر ہے کوشش تو ہے کہ مزید تباہی نہ پھیلے. لیکن یہ جب بھی ختم ہوگی، میں آپ سے یہ گزارش کر دیتا ہوں کہ امریکی سلطنت کے خاتمے کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. لندن میں روسی سفیر کا انٹرویو ہوتا ہے، اور انٹرویو لینے والا اس سے پوچھتا ہے کہ آپ کیا اس جنگ میں نیوٹرل ہیں؟ روسی سفیر جواب دیتا ہے لندن میں بیٹھ کے، وہ کہتا ہے کہ ہم نیوٹرل نہیں ہیں، ہم ایران کے ساتھ ہیں.
اس کے بعد CNN پہ رپورٹ چلتی ہے، وہ چلا رہے ہیں کہ ان کو ویسٹرن انٹیلیجنس آفیشل نے بتایا ہے کہ روس ایران کو کوئی جنرل انٹیلیجنس نہیں دے رہا بلکہ اسپیسیفک انٹیلیجنس دے رہا ہے، بتا رہا ہے کہ یہاں مارو، یہاں مارو. یہ ویسٹرن آفیشل، یہ CNN پہ رپورٹ چل رہی ہے اور وہ رو رہے ہیں کہ دیکھیں روس اس طرح سے مدد کر رہا ہے ایران کی. آپ کو پتا ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ روس پریکٹیکلی جنگ میں شامل ہو گیا اور کہہ رہا ہے کہ ہاں میں ہوں. تو پھر سپر پاور کہاں چلی گئی؟ سپر پاور تو چپ ہے. پھر جاؤ روس کو بھی اٹیک کر دو، وہ تو شریک ہو گیا ایران کے ساتھ. جب یہ رو رہے ہیں، چلا رہے ہیں، کر کچھ نہیں رہے، تو یہ سپر پاور کا وہ جو میں آپ سے گزارا پیر اکھڑنا، وہ اس کے ثبوت اب سامنے آنا شروع ہو چکے ہیں. اس جنون کا جس کا ہمیں سامنا ہے، جس کی قیمت معصوم دیتے آئے ہیں، اب بھی معصوم ہی دیں گے. اس کی جو ہولناک تباہ کاریاں ہیں، ظاہر ہے کہ وہ پھیلنا شروع ہیں. ہم دعائی کر سکتے ہیں کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ کم سے کم ہوں دنیا پہ، اور ہم کسی نہ کسی طرح اس سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں. ادروائز ظاہر ہے کہ جہاں پہ سب نے قیمت دینی ہے وہ سب دیں گے، لیکن کاش کہ انسانیت اس سے سبق حاصل کرے. کاش کہ یہ مذہبی جنون دنیا کی بہتری کے لیے ہو جائے. کاش. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو، تمام دنیا کو شاد اور آباد رکھے، آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.